नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पर डिस्कस करेंगे वो है नौचंदी जुमरात। नाज़रीन, आपको मालूम है कि हमारे सूफिया इकराम, हमारे औलिया इकराम, हमारे नेक बुज़ुर्ग, हमारे सूफ़ी बुज़ुर्ग अपने कामों का आगाज़, अपने नेक आमाल का आगाज़, अपनी तस्बीहात ज़िक्र अज़कार का आगाज़, अपने चिल्लों का आगाज़ नौचंदी जुमरात से किया करते थे। यानी नौचंदी जुमरात एक सूफियाना मौजू है। आजकल सोशल मीडिया का दौर है। पहले लोग अब रूहानी तालीमात हासिल करने के लिए सूफ़ी बुज़ुर्गों के पास जाते थे, औलिया इकराम के पास जाते थे, उनके मरीद होते थे, उनके शागिर्द बनते थे और रूहानी तालीमात हासिल करते थे। लेकिन आजकल सोशल मीडिया के ज़रिए लोग तालीमात हासिल कर रहे हैं। जब उन्हें किसी मौजू पर ज़रूरत होती है तो वो सोशल मीडिया का सहारा लेते हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया के ऊपर, हमारे मुल्की मीडिया के ऊपर, खुसूसन सुबह के प्रोग्रामों में चंद मादर पिदर आज़ाद लोग रूहानियत की तालीम दे रहे होते हैं। कोई एस्ट्रोलॉजिस्ट है, कोई पामिस्ट है, कोई आमल है, कोई माइंड साइंसेस का माहिर है, कोई कनाडा से तालीम हासिल करके आया है, कोई अमेरिका से तालीम हासिल करके आया है, कोई लंदन से और कोई जापान से। अब अज़ीज़ान मोहतरम, ये तो हमने देखा है कि रूहानियत के सौते, रूहानियत के चश्मे हज़रत दाता गंज बख्श हजवेरी, बाबा फरीद गंजे शकर, हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी जैसी बुज़ुर्ग हस्तियों के आस्थानों से फूटते थे और लोग उनसे सैराब होते थे, उनका फैज़ पाते थे। ये कब से अमेरिका और कनाडा से फूटने शुरू हो गए, लंदन और जापान से फूटने शुरू हो गए? नाज़रीन, अगर आप इन लोगों को गौर से देखें, आप इनकी शक्ल सूरत का अंदाज़ा लगाएं, उस पर तवज्जो करें, तो आपको पता चलेगा कि ये लोग सर तापा रूहानियत से इनका ज़रा बराबर ताल्लुक़ नहीं है। ये अपनी दौलत के बलबूते पर, ये अपनी डिग्री के बलबूते पर, ये अपनी शोहरत के बलबूते पर लोगों को गलत तालीमात दे रहे हैं और हकीकी रूहानी तालीमात से लोगों को दूर कर रहे हैं। अब वो अपने लैपटॉप के ज़रिए से लोगों को तस्बीहात निकाल के दे रहे हैं, ज़िक्र अज़कार निकाल के दे रहे हैं, पूरी ज़िंदगी का जो है जायचा बना के दे रहे हैं। क्या जहालत है। और उसके बाद क्या होता है कि वो लोग तरह तरह की रिज्जतों का शिकार हो जाते हैं, नुकसानात उठाते हैं और फिर ज़िक्र अज़कार से लोग जो है मायूसी का इजहार करते हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, नौचंदी जुमरात भी एक सूफियाना मौजू है और मार्फत टीवी ने यह तहैया किया है कि लोगों को सही रूहानी मालूमात से आगाही दिलाई जाए। तो अज़ीज़ान मोहतरम, अगर अभी तक आपने हमारा इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसे सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करना। हमारी वीडियोस बेशक लंबी होती हैं और लोग चाहते हैं बस 8-10 मिनट के अंदर जो है बस पूरा मवाद मिल जाए। अज़ीज़ान मोहतरम, हम मार्फत टीवी के ज़रिए अपनी 20 साला रूहानी ज़िंदगी का निचोड़ पेश कर रहे हैं। हमारा हर जुमला तजर्बात से गुजरा हुआ है। हमने रूहानियत में अमली ज़िंदगी 20 साल अमली ज़िंदगी में गुजारे हैं। उसके बाद आप लोगों को इन तालीमात से रोशनास करा रहे हैं, लिहाजा हमारा हर जुमला कीमती है। आपको जो सैकड़ों किताबों में मिलेगा वो हमारे इन चंद मिनटों में आपको मिल जाएगा। तो अजीज़ान मोहतरम,
अब आते हैं हम अपने इस मौजू पर कि नौचंदी जुमारात क्या है। जब हम लुगत में देखते हैं कि नौचंदी जुमारात क्या है, तो लुगत हमें यह बताती है कि चांद की पहली जुमारात जिसके ऊपर लोग बुजुर्गों के मज़ारात पर जाते हैं, फातिहा पढ़ते हैं, इबादत करते हैं और नियाज पेश करते हैं। और किसी शायर ने क्या खूब कहा है, जाना नौचंदी का दरगाह को मंजूर हुआ, जाना नौचंदी का दरगाह को मंजूर हुआ, नामरादों की मुराद आई अलम दूर हुआ। यानी लोग जुमरात वाले दिन बुजुर्गों के मज़ारात पे जाते थे, वहाँ फातिहा पढ़ते थे, इबादतें करते थे, जिक्र अज़कार करते थे और उनकी मुरादें पूरी होती थी, उनके दुख दर्द मुसीबतें ख़त्म होती थी, परेशानियां ख़त्म होती थी। तो शायर ने नौचंदी जुमेरात को बड़े अच्छे मफ़हूम में बयान कर दिया। तो अजीज़ान मोहतरम, अब सोशल मीडिया की वजह से नौचंदी जुमेरात के मतलब भी दो नज़रियात बन गए हैं। एक नज़रिया वाले ये कहते हैं कि चांद की जो भी जुमेरात आती है, जब चांद तुलू होता है, उसकी जो भी पहली जुमेरात आती है वो नौचंदी जुमेरात होती है। ये उन लोगों की कम इल्मी है, जहालत है, सूफीज़म से दूरी का नतीजा है, ऐसी बात नहीं है। और दूसरा ग्रोह ये है, वो ये कहता है कि चांद के पहले जो 3 दिन हैं वो सूतक के होते हैं, वो नहूसत के होते हैं। अजीज़ान मोहतरम, जहाँ तक नहूसत की वो बात करते हैं वो गलत कहते हैं। भाई हमारी जो मुसलमानों की जो ईद अल फितर है वो चांद के पहले दिन होती है, तो क्या वो मनहूस दिन है? बल्कि ईद का दिन तो रहमतों और बरकतों वाला दिन है। अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें उतरती हैं उस दिन। फिर जब चांद चढ़ता है, तो जो ही चांद चढ़ता है तो हम जो है नमाज तरावी पढ़ते हैं, अगले दिन रोज़ा रखते हैं। तो क्या रमज़ान के पहले दिन जो हैं वो बेबरकत हैं? ये उन लोगों की जहालत है जो ये बात बयान करते हैं। और फिर जो कहते हैं मनहूस हैं, मैं कहता हूं वो खुद मनहूस हैं, क्योंकि ये वो लोग हैं जो शैतानी अमलियात करते हैं, जो तखरीबी अमलियात पढ़ते हैं, जो बुरे अमलियात पढ़ते हैं। क्योंकि वो चांद के इब्तदाई दिनों में जब पढ़ते हैं तो वो नाकाम होते हैं, लिहाजा जब वो तरक्की के दिनों में, चांद की तरक्की के दिनों में जब इस तरह के अमल पढ़ते हैं वो नाकाम होते हैं, तो इनको वो मनहूस दिन कह देते हैं। लिहाजा वो खुद मनहूस है। और जो कहते हैं सूतक के दिन है, नाजरीन सूतक क्या है? सूतक ये है ऐसी नापाकी जो औरत को बच्चा पैदा होने की वजह से होती है। नाजरीन आपको मालूम है कि जब बच्चा पैदा होता है, औरत को खून आता है, तो उस खून की वजह से औरत नमाज नहीं पढ़ सकती, रोज़ा नहीं रख सकती, उसको माफ़ है, दीन ने उसे माफ़ी दी हुई है। जिस तरह के वो पीरियड्स के दिनों में, जिस तरह के वो हैज़ के दिनों में, मेंसेस के दिनों में उसको इबादत से छूट है, इसी तरह इन दिनों में उसे छूट है। तो लिहाजा सूतक के वो दिन होते हैं जब औरत बच्चा पैदा होने की वजह से नापाक होती है। अब इस सूतक का चांद से क्या ताल्लुक हो गया? नाजरीन चांद का सूतक से क्या ताल्लुक? लिहाजा इन लोगों का नजरिया भी गलत है, जहालत पर मबनी है। तो अजीज़ान मोहतरम, अब सूफिया का क्या मामूल है, हकीकत क्या है नौचंदी जुमेरात की, वो हम आपको अर्ज किए देते हैं। अजीज़ान मोहतरम, आपने देखा होगा कि चांद जब तुलू होता है तो चांद के तुलू होने के जो पहले 14 दिन हैं उनको कसर ज़ायदुन नूर कहा गया है। ज़ायदुन नूर कहलाते हैं वो दिन, पहले जो 14 दिन हैं। और चांद के जो महीने के जो आखिरी 14 दिन हैं वो कसर नूर कहलाते हैं।
پہلے جو 14 دن ہیں وہ عروج ماہ کہلاتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ قمر جو ہے وہ عروج پر ہے، اور جو آخری 14 دن ہیں وہ زوال قمر کہلاتے ہیں، زوال ماہ کہلاتے ہیں. کیونکہ پہلے 14 دنوں میں روحانیت ترقی پذیر ہوتی ہے، آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہوتی ہے، اور آخری 14 دنوں کے اندر جو چاند ہے وہ آہستہ آہستہ زوال پہ جا رہا ہوتا ہے، کم ہو رہا ہوتا ہے، لہذا اس زوال پذیر ہوتا ہے. تو اسی لیے عام طور پر کہا جاتا ہے کہ چاند کے جو پہلے 14 دن ہیں ان کو ہم ترقی کے دن کہتے ہیں، اور جو چاند کے آخری 14 دن ہیں انہیں ہم زوال کے دن کہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب چاند پہلے دن چڑھتا ہے وہ اس کا دورانیہ تھوڑا ہوتا ہے، دوسرے دن پھر اس کا دورانیہ اور زیادہ بڑھ جاتا ہے. ڈے ٹو ڈے اس کی دورانیے میں فرق آتا رہتا ہے، وہ اضافہ ہوتا رہتا ہے. جوں جوں چاند کے دورانیے میں اضافہ ہوتا ہے، اس کی روشنی میں اضافہ ہوتا ہے، تو روحانیت بھی قوت پکڑتی جاتی ہے. ہمارے ماحول کے اندر، ہماری روحانی ماحول کے اندر کشش پیدا ہوتی ہے، اٹریکشن پیدا ہوتی ہے، قوت پیدا ہوتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ چاند کا اثر جو ہے پانی پر بھی ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ سمندر کی موجیں جب چاند طلوع ہوتا ہے تو اس پہلے کی نسبت زیادہ اٹھتی ہیں، دوسرے دن اور زیادہ اٹھتی ہیں، تیسرے دن اور زیادہ اٹھتی ہیں، حتیٰ کہ چاند کی 14 تاریخ کو جو سمندر کی موجیں ہیں وہ ان میں جوار بھاٹا اٹھتا ہے، سمندر میں جوار بھاٹا اٹھتا ہے. اس کی موجیں جو ہیں لہریں بے قابو ہو چکی ہوتی ہیں، ان کی بلندی میں اضافہ ہو چکا ہوتا ہے، اور جو زوال آتا ہے وہ آہستہ آہستہ نیچے آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو جس طرح چاند پانی کے اوپر اثر انداز ہو، سمندر کے پانی کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے، اسی طرح ہمارے ماحول پہ بھی اثر انداز ہوتا ہے. اسی وجہ سے صوفیہ کرام جو ہیں وہ جو پہلے چاند کے 14 دن ہیں جو ترقی والے دن تھے ان کے میں اپنی عبادات کا آغاز کرتے تھے، چلوں کا آغاز کرتے تھے، ذکر اذکار کا آغاز کرتے تھے. کیونکہ آخری زوال کے جو دن ہیں ان میں اگر کوئی اس طرح کا ذکر اذکار کیا جائے، اچھے عمل کیے جائیں، تو ان میں ناکامی کا خدشہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ کمزور دن ہوتے ہیں، ان میں اچھے اعمال سے لوگ گریز کرتے ہیں. تو اب ناظرین ہم آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ نوچندی جمعرات کیا ہے. اب جب آپ نوچندی جمعرات کا لفظ لیتے ہیں، جمعرات کا لفظ، اس پہ ہم غور کریں. جب ہم اس پہ غور کرتے ہیں تو ہمارے جو اسلامی نقطۂ نظر کے مطابق جو 7 دن ہیں، ہفتے کے جو 7 دن ہیں، پہلے دن کا نام ہے یوم الاحد، دوسرے کا نام یوم الاثنین، تیسرا یوم الثلاثاء، چوتھا یوم الاربع، پانچواں یوم الخمیس، اور چھٹا جمعہ، اور ساتواں یوم السبت. اور فارسی میں اگر دیکھیں یک شنبہ، دو شنبہ، سا شنبہ، چہار شنبہ، پانچ شنبہ، شاہ شنبہ اور شنبہ. تو جو 5 شنبہ کا دن ہے، جو یوم الخمیس ہے، جو ہفتے کا 5واں دن ہے، جو کہ مشتری کا دن ہے، مشتری سے ستارے سے تعلق رکھتا ہے، اس کو ہم نے جمعرات کا نام رکھا، جمعرات کا نام دیا گیا. کیونکہ حقیقت یہ ہے 5 شنبہ کے دن اللہ رب العزت کے فرشتے اترتے ہیں. اس کا دن اور رات رحمت اور برکت والا دن ہے، دعائیں قبول ہونے کا دن ہے. اللہ تعالیٰ جنت کے دروازے کھول دیتے ہیں، اور اس دن اگر لوگوں کو کوئی خواب آئے تو وہ اچھا خواب آتا ہے، نیک خواب آتا ہے، سچا خواب آتا ہے. نیک پاک ارواح اترتی ہیں، اور بلکہ بزرگ فرماتے ہیں آئمہ کی ارواح تشریف لاتی ہیں. تو عزیزان محترم، چونکہ یہ برکتوں والا دن ہے، رحمتوں والا دن ہے، تو جو صوفیہ کرام تھے
وہ اس رحمت والے دن سے، رحمت برکت والے دن سے اپنی عبادتوں کا آغاز کرتے تھے۔ اب چاند طلوع ہوا تو چاند طلوع ہونے کے بعد ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ نوچندی جمعرات کون سی بنتی ہے۔ تو عزیزان محترم، نوچندی جمعرات کی بھی دو حکمتیں ہیں۔ صوفیاء نے دو حکمتیں بیان کی ہیں۔ یہ انتہائی باریک نقطہ ہے جو میں آج کو پہلی دفعہ بیان کر رہا ہوں۔ پہلی حکمت یہ ہے کہ ہمارے صوفیاء کرام جب اکٹھے ہوتے تھے تو آپ کو معلوم ہے کہ وہ جو دور تھا وہ ٹریولنگ کا دور تھا، پیدل دور تھا۔ ان کی ٹریولنگ جو تھی پیدل ہوا کرتی تھی، نہ بسیں تھیں، نہ گاڑیاں تھیں، نہ کاریں تھیں، نہ ہوائی جہاز تھے۔ وہ لوگ پیدل آیا جایا کرتے تھے، کوئی 1 دن کی مسافت سے، کوئی 2 دن کی مسافت سے، کوئی 3 دن کی مسافت سے، دور دراز سے آنا ہوتا تھا، اور کسی روحانی مقام پر یا کسی روحانی درگاہ پر، مزار پر وہ اکٹھے ہوتے تھے اور ایک دوسرے کو تعلیمات سے روشناس کراتے تھے۔ تو عزیزان محترم، اب چونکہ انہوں نے اکٹھے ہونا ہوتا تھا، اگر جمعرات چاند چڑھا اور جمعرات فوری آ گئی تو وہ پہنچ نہیں پاتے تھے۔ تو انہوں نے یہ طے کیا کہ چاند کے 3 دن گزرنے کے بعد جو جمعرات آئے گی وہ نوچندی جمعرات ہوگی، تاکہ وہ بر وقت پہنچ سکے۔ فرض محال آج جمعرات ہے اور چاند چڑھ گیا، یا جو بدھ ہے چاند نکل آیا ہے، تو وہ وقت مقررہ پر نہیں پہنچ سکتے تھے۔ لہذا انہوں نے طے کیا کہ ہم جو اکٹھے جو ذکر اذکار کریں گے، بیٹھ کر اللہ کا نام لیں گے، تو اس وقت ہم سارے اکٹھے ہو چکے ہوں۔ تو لہٰذا چونکہ انہوں نے دور دراز سے آنا ہوتا تھا، ان کو ٹائم لگتا تھا، تو 3 دن گزرنے کے بعد جو بھی جمعرات آئے گی وہ مقرر کی گئی کہ یہ نوچندی جمعرات ہوگی، اور اس دن بیٹھ کر اللہ کی عبادت کریں۔ ایک حکمت تو یہ ہوئی، اور دوسری حکمت جو حقیقی بھی ہے اور درست بھی ہے وہ یہ ہے کہ ناظرین، پہلے دن چاند کا دورانیہ کم ہوتا ہے، دوسرے دن اور زیادہ ہوتا ہے، تیسرے دن اور زیادہ ہوتا ہے۔ تو جو چاند آگے بڑھتا جاتا ہے، ماحول کے اندر روحانی قوت بڑھ جاتی ہے، روحانیت میں اٹریکشن آ جاتی ہے، طاقت آ جاتی ہے۔ تو صوفیاء نے یہ طے کیا کہ چاند ذرا ترقی پہ چلا جائے، پھر جو ہے وظائف کا آغاز کیا جائے، اور کرنا بھی چونکہ جمعرات کو ہوتا تھا، لہذا انہوں نے یہ طے کیا کہ 3 دن گزرنے کے بعد، 3 دن گزرنے کے بعد جو بھی جمعرات آئے گی وہ نوچندی جمعرات ہوگی۔ مثال کے طور پر چاند اگر پیر کو نکلتا ہے، یعنی کہ پیر کا دن گزرنے کے بعد رات کو چاند نکلا، تو اب جو بھی جمعرات آئے گی وہ نوچندی جمعرات ہوگی۔ یعنی کہ منگل کا، بدھ کا دن اور جمعرات کا پورا دن گزرنے کے بعد جو شب جمعہ ہوگی وہ نوچندی جمعرات ہوگی۔ یعنی کہ جمعرات کا دن گزرنے کے بعد، جمعرات کی جب مغرب ہوگی اس کے بعد نوچندی جمعرات شروع ہو جائے گی۔ اگر چاند جمعے کو نکلتا ہے، ہفتے کو نکلتا ہے، اتوار کو نکلتا ہے، پیر کو نکلتا ہے، یہ آپ جملہ یاد رکھیں، جمعے کو نکلتا ہے، ہفتے کو نکلتا ہے، اتوار کو نکلتا ہے، پیر کو نکلتا ہے، جو بھی جمعرات اس کے بعد آئے گی وہ نوچندی جمعرات ہوگی۔ لیکن اگر چاند منگل کو نکلتا ہے، بدھ کو نکلتا ہے، تو جو آگے جو جمعرات آ رہی ہے وہ نوچندی جمعرات نہیں ہوگی۔ اور جمعرات کو بھی اگر کیوں نہیں چاند نکلتا، اگر جمعرات کو طلوع ہوتا ہے تو پھر بھی یہ جو جمعرات ہے یہ نوچندی جمعرات نہیں ہوگی، اس سے اگلے والی جمعرات، یعنی بدھ کو، منگل کو، بدھ کو اور جمعرات کو چاند اگر طلوع ہوگا تو اس سے یہ جمعرات چھوڑ کے جو اس سے آگے جمعرات آئے گی وہ جمعرات نوچندی ہوگی۔ ہاں، جمعے کو، ہفتے کو، اتوار کو، پیر کو، جو بھی جب بھی چاند نکلے گا تو جو پہلی جمعرات آ جائے گی وہی نوچندی جمعرات ہو جائے گی۔
آپ اس کے لیے دوسرا کلیہ یہ بھی یاد رکھیں کہ 3 دن گزرنے کے بعد، یعنی 72 گھنٹے گزرنے کے بعد، جب چاند طلوع ہوا 72 گھنٹے گزرنے کے بعد جو بھی جمعرات آئے گی وہ نوچندی جمعرات ہوگی. یعنی کہ جو جمعرات آ جائے گی نوچندی ہوگی. اگر وہ اگر نہیں وہ ہوتی تو اس سے جو آگے آئے گی وہ ہوگی، بے شک وہ چاند کی 6 کو آئے، 7 کو آئے، 8 کو آئے، 9 کو آئے، 10 کو آئے، تو وہ نوچندی جمعرات ہوگی. ایک بات تو آپ ذہن کے اندر یہ پکی بٹھا لیں. اب دوسری ہم آپ کو ایک اور غور کی بات بتاتے ہیں، ایک باریک نقطہ بتاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارا جو کمر کے حساب سے رات پہلے آتی ہے، دن بعد میں آتا ہے. اب آپ جمعرات کی اگر آپ رات سوچیں تو پھر تو وہ بدھ کے بعد جو رات آ جاتی ہے وہی جمعرات کی رات ہوتی، کیونکہ جب چاند طلوع ہوتا ہے تو جو رات آ جاتی ہے پہلے رات آتی ہے، تاریخ شروع ہو جاتی ہے چاند کی. ایک تاریخ شروع ہو جاتی ہے جو ہی چاند طلوع ہوتا ہے، پہلے رات آ گئی، دن چڑھا، اس کے بعد وہ دن آ گیا، وہ جب پورا اگلے مغرب تک جو ہے وہ ختم ہو گیا پورا دن. تو عزیزان محترم پھر نوچندی جمعرات کون سی بنے گی؟ یہ ایک غلط فہمی ہے جو اکثر لوگوں کو، عاملوں کو بھی نہیں پتہ اس بات. حقیقت یہ ہے بابرکت ٹائم جو ہے وہ شب جمعہ کا ہے. جمعرات کا دن پورا گزرنے کے بعد وہ رات جو جمعہ سے ٹچ کرتی ہے وہ نوچندی جمعرات. بدھ کے بعد جو رات آتی ہے، بدھ کی جو رات ہے، جو بدھ کا سورج غروب ہونے کے بعد جو رات آئی ہے وہ جمعرات کی رات نوچندی جمعرات نہیں ہوتی. جمعرات کا دن گزرنے کے بعد، تھرسڈے گزرنے کے بعد، پانچ شنبہ گزرنے کے بعد جو رات آتی ہے جس کا تعلق جمعے سے ہے وہ نوچندی جمعرات. جمعرات کا مطلب ہے شب جمعہ. تو عزیزان محترم یہ ایک باریک نقطہ تھا جو ہم نے آپ کو بیان کر دیا، اور ہمیں امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. اللہ تعالیٰ آپ کو وظائف پڑھنے کی، ذکر اذکار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں عطا فرمائے. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا اسے سبسکرائب کر دیں. ہماری اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے طور پر لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفیض ہو سکیں. وما علینا الا البلاغ.